آج 7 ستمبر بھی ہے اور یوم الفتح کا دن بھی ہے. اسی مناسبت سے ہمارے جو یہاں معزز مہمان تشریف فرما ہیں, اسی مناسبت سے ہمارے ادارے میں علماء کرام نے ایک اسٹیکر تیار کیا ہے جو ہمارے پاس اس وقت موجود ہے. ہمارے ادارے کے سینئر استاد محترم قاری عمر صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ ان مہمانوں کو وہ بیج پہنائیں. میں اس کے بعد ادارے کے طالب علم فہد الرحمان صاحب درخواست کروں گا کہ وہ تلاوت کے لیے تشریف لائیں. قاری عمر صاحب سے درخواست ہے کہ وہ ہمارے معزز مہمانوں کو یہ بیج پہنائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلق الانسان من صلصال كالفخار, وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان, رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان, مرج البحرين يلتقيان, بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان, يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان, وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سبحان اللہ.